अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। और सबसे पहले आज की अहम खबर, 33 दहशतगर्द जिनका ताल्लुक TTP से था और वो अफ़गानिस्तान से डर इस्माइल ख़ान और योब के रास्ते बलूचिस्तान में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ उनका फायरिंग का तबादला हुआ, जिसमें 33 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। और ये बहुत बड़ी खबर है इस सेंस में है कि बहुत अरसे बाद इतने ज़्यादा तादाद में इन लोगों को मारा गया है। और उसकी वजह यह है कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट अच्छी थी, वहाँ मॉनिटरिंग बहुत अच्छी हो रही थी। और ये तर्जमान पाक फ़ौज का कहना है कि ये 7 और 8 अगस्त की दरमियानी शब सरहद अबूर करके पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। असलहा, गोलियां और बारूदी मवाद भी बरामद हुआ है और मज़ीद ऑपरेशन वहाँ पे जारी है। तो ये एक हमारी आज की अहम खबर थी। आज के प्रोग्राम का तारुफ करवा दूँ। हमारी आज की टॉप स्टोरी होगी PTI तहरीक चलाने में फेलिस की वजूहत क्या हैं और आइंदा आने वाले दिनों में क्या होगा। लीडर ऑफ द अपोजिशन कौमी असम्बली में कौन होगा, सेनेट में कौन होगा और उसमें शेर अफजल मरवत का किरदार क्या होगा। इन तमाम मामलात में रुकने कौमी असम्बली हैं, वो हमें आज ज्वाइन करेंगे इस प्रोग्राम में। और हमारे आज का हॉट इशू होगा जियो पॉलिटिक्स से अब बात चली गई जियो इकोनॉमिक्स में, और इसमें भारत के ऑप्शंस क्या हैं। उस वक्त जब अमेरिका ने बहुत सख्त पॉलिसी बनाई है इंडिया के ख़िलाफ़, तकरीबन 51% टैरिफ लगा दिया है इंडिया से होने वाली इंपोर्ट्स को, जिनकी मालियत तकरीबन $80 बिलियन बनती है और इंडिया के बिलियनर्स ने माल कमाया। अब क्या होगा? इंडिया ब्राज़ील के साथ ताल्लुकात बेहतर करने की कोशिश कर रहा है, रशिया के साथ बेहतर करने की कोशिश कर रहा है, चीन के साथ बेहतर करने की कोशिश कर रहा है। तो ऑप्शंस क्या हैं और वो किस तरह अब बात इंडिया के लिए आगे चलेगी, इसमें हमें ज्वाइन करेंगे मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब। और हमारा आज का एडिटोरियल होगा गज़ा का मुस्तकबिल, इस्लामी दुनिया की ज़िम्मेदारी क्या है। उस वक्त जब इसराइल ने यह ऐलान किया है, वहाँ की काबीना ने यह मंजूरी दे दी है कि गज़ा पर इसराइल का कंट्रोल मुकम्मल कर लिया जाएगा, उसको इसराइल का हिस्सा बना लिया जाएगा, जिस पे काफ़ी ज़्यादा ममालिक ने एहतजाज किया है। इस पर हम बात करेंगे अपने एडिटोरियल में कि इस्लामी दुनिया इस पर क्या कर रही है। शुरू करते हैं हमारे आज की टॉप स्टोरी। शेर अफजल मरवत साहब, खुश आमदीद। आप पाकिस्तान वापस तशरीफ़ लाए और आपको कुछ याद करवाना चाहता हूँ। 18 जुलाई को आपने मेरे प्रोग्राम में लंदन से बात की, आपने क्या फरमाया सुनिएगा। आप कब तक आएंगे पाकिस्तान वापस? जब ये तहरीक जो है ये 3 लोग चला लेंगे और कामयाब होंगे तो मैं इनसे माफी मांगने पाकिस्तान आऊंगा तब। और इत्तेफाक देखिए, मैंने उस दिन भी वही टाई लगाई हुई थी जो आज लगाई हुई है, क्योंकि मुझे पता था आज आप आ रहे हैं, पाकिस्तान वापस आ गए। तो तहरीक नाकाम हो गई, आपने माफ़ी मांग ली या कामयाब हो गई है? क्योंकि खान साहब तो कह रहे तहरीक कामयाब हुई है। पाकिस्तानी कौम का बड़ी तादाद में निकल कर एहतजाज रिकॉर्ड करवाना सिर्फ काबिल तारीफ़ नहीं, बल्कि मुल्क पर छाई जुल्म की अंधेरी रात में तलुए सहर की नवीद है। खान साहब ने तो तहरीक को कामयाब कह दिया। ये ट्वीट साबित करता है, पहले तो आपका शुक्रिया मधु करने का। ये ट्वीट साबित करता है कि खान को गलत बयानी की जाती है, उसको झूठ बोला जाता है। और मैं मुसलसल ये कहता आया हूँ कि खान को हक़ाइक़ से दूर रखा जाता है। पार्टी में गुज़िश्ता 1.25 साल 1.5 साल से जो हुआ है उसकी बनत खान को पढ़ने नहीं दी जा रही है। और यही वजह है कि पार्टी अब जिस मकाम पे पहुंच गई है, उस मकाम पे इससे ये तवक्को करना कि ये कोई तहरीक चलाने की काबिल होगी, कोई एहतजाज करने की काबिल होगी, ये अबस है। मैं 14 अगस्त के जो इन्होंने दोबारा ऐलान किया है, देखिए समझ ही नहीं आती है। 5 अगस्त को आपने 1 महीना कबल आपके पास टाइम था, तहरीक किस तरह चलती है, आपने लोगों को मोटिवेट करना है, लोगों को जो है निकालने के लिए कायल करना है, आपने मोबिलाइजेशन करनी है, फ़राइज़ तफ़वीज़ करने हैं। यहाँ पे जो भी PTI से वाबस्ता लोग TV चैनल पे बैठते तो कहते हम सरप्राइज़ देंगे। वो सरप्राइज़ का मुझे पता था कि सरप्राइज़ यही होगा कि वो खुद नहीं होंगे। लिहाजा आपने देखा 5 अगस्त का जो एहतजाज की नाकामी है। नहीं, आपने एक बात की एहतजाज के बारे में कि पंजाब की लीडरशिप फेल हो गई है और सिर्फ फेस सेविंग की है तो अली मीन गंडापुर ने। तो क्या ये PTI तकसीम होती जा रही है पंजाब और पख्तूनख्वा में? देखिए सिर्फ पंजाब में नहीं, बलूचिस्तान में भी नहीं थी, सिंध में भी नहीं थी, गिलगित बल्तिस्तान आज़ाद कश्मीर कहाँ गई PTI? गायब हो गई। तो PTI सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की पार्टी बन गई? देखिए ऑर्गेनाइजेशनली तो सिर्फ PTI खैबर पख्तूनख्वा में है। ठीक है, लेकिन वहाँ पे भी वर्कर्स ने एहतजाज किया, अली मीन गंडापुर की गाड़ी के आगे नारे लगाए उनके खिलाफ, तो उन्होंने तकरीर नहीं की। देखिए वर्कर्स उनकी अपनी एक सोच होती है ना, माप मेंटेलिटी होती है, वो चाहते हैं कि उनकी मर्ज़ी के मुताबिक उतना ही क़याम करें। ये कोई बात ये है, अली अमीन ख़ान ने एक लंबी रैली निकाली
اور یہ واحد فیس سیونگ تھی پی ٹی آئی کے لیے. اگر یہ بھی نہ ہوتی نا تو میرا خیال ہے ماتم بیچی ہوتی. نہیں تو اچھا آپ نے کہا خان صاحب کو مس انفارم کیا گیا ہے, یہ ٹویٹ سے ثابت ہوتا ہے کہ ان کو اندر پتہ ہی نہیں کہ باہر ہو کیا رہا ہے. کون کرتا ہے؟ یہی لوگ کرتے ہیں جو فیصلے کرواتے ہیں خان سے. تو خان صاحب کو یہ پتہ نہیں ہے, بعد میں بھی نہیں پتہ چلتا, کوئی بھی جا کے نہیں بتاتا. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں, اور میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ یہی ہوتا ہے, کیونکہ میں چشمدید گواہ ہوں. کیا کرتے ہیں خان صاحب کے کانوں میں ایک مرد یا خاتون آ کے بات ڈال دیتے ہیں کہ اس طرح ہے یا اس طرح ہونا چاہیے, دوسرا یا دوسری آ کے اس کی تائید کر دیتے ہیں, اور تیسرا یا تیسری آ کے جو ہیں فیصلہ کروا لیتے ہیں. یہ ہو رہا ہے 1.5 سال سے. نہ کوئی حقائق کی جانکاری خان تک پہنچنے دی جاتی ہے, نہ میرٹ پہ فیصلے کروائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہی من پسند لوگوں کو لانا, اپنے گروپ کو مضبوط کرنا, فلاں کو گرانا, یہ ہو رہا ہے. دیکھیں آپ الزام لگاتے ہیں دوسروں پہ, دوسرے آپ پہ الزام لگاتے ہیں. مجھے اس سمجھ نہیں آ رہی پی ٹی آئی کی کہ ورکرز ظاہر بددلی ہوں گے اور خان صاحب اس پہ ظاہر جیل کے اندر ہیں. یہ سنیے آج ہی خان صاحب کی بہن ہیں علیمہ خانم, انہوں نے کیا فرمایا. مربت جیسے لوگ بے شرم ہیں, وہ ٹی وی پہ بھیجے جاتے ہیں, اس کے اوپر آپ ٹائم نہ ضائع کریں اس کا, تو میں کہ ذہن بھی ٹھیک نہیں ہے. آپ نے سنا؟ میرے خیال میں آپ نے ایک اور کلپ ان کا نہیں سنایا. کون سا؟ آج جس میں انہوں نے مجھے گالیاں دی ہے. گالی دی ہے؟ ہاں. کیا کہا ہے کہ بغیرت ہیں, بے شرم ہیں, اور اسٹیبلشمنٹ کٹ آؤٹ ہے. تو یہ باتیں درست ہیں؟ آپ کو بھیجا کس نے یہاں پہ, پہلے تو یہ بتائیں نا. کدھر پروگرام کہہ رہے ہیں ٹی وی پہ بھجوا دیتے ہیں. یہ تو آپ کو پتہ ہوگا. ہم نے تو مطلب آپ نے مجھے دعوت دی. آج آپ پھر خبروں میں تھے کہ ہمیں پتہ چلا کہ پی ٹی آئی آپ کو واپس لینے کے لیے پی ٹی آئی کے اندر بات ہو رہی ہے, پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے. لیکن اب علیمہ خان کی باتوں سے پتہ لگ رہا ہے کہ کچھ اور ہے. دیکھیں میں نے ایک سوال اٹھایا, یہ مسلسل دیکھیں میرے نکالے جانے کی وجہ یہی خاتون ہے. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, آپ کے پروگرام میں بھی میں نے کہا. صرف یہ ایک خاتون؟ یہ خاتون ہے اور سلمان اکرم راجہ صاحب. اور کیوں نکالا وہ بھی میں بتا چکا ہوں کہ میں اس کے گروپ کا حصہ نہیں بن سکتا تھا. اس کے بعد جو ہیں پارٹی میں, چونکہ اس کا اول روز سے یہ مطمئن نظر تھا کہ پارٹی پہ میں نے قبضہ کرنا ہے, مجھے رکاوٹ سمجھتے تھے. یہ سب جتنے پی ٹی آئی کے ایم این ایز ہیں, لیڈر ہیں, سب کو پتہ ہے. اور جو زبان انہوں نے آج میرے حوالے سے پبلکلی استعمال کی ہے, یہی زبان ہے جو ہر پی ٹی آئی کے لیڈر کے لیے وہ استعمال کرتی ہے. شکر ہے کہ آج وہ میڈیا پہ بول گئی. علیمہ خان یہی باقیوں کے لیے بھی یہ بے غیرت, بے شرم, اور اس کے علاوہ کوئی اور لینگویج ہی نہیں ہے. تو لہذا ایسے بیانات کے ساتھ آج جب پارلیمانی کمیٹی نے مجھے بلایا تو انہوں نے مجھے یہی کہا کہ جی یہ محترمہ کے بیانات کا آپ نے جواب نہیں دینا ہے. اب کوئی مجھے بتا دیں کہ کوئی مجھے بے غیرت کہے, بے شرم کہے, آخر کس رشتے یا ناطے کے تحت؟ آپ نے نکلوا لیا نا. سوشل میڈیا اس نے میرے پیچھے ڈالی ہوئی ہیں, آئے دن گالم گلوچ. اس کے بعد آپ کو یہ استحقاق, میں نے ایک بات کہی, تکلیف تو ہوگی. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کے ہر لیڈر کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس پہ مہربان ہے. کس پہ؟ محترمہ پہ, علیمہ خانم پہ. اسٹیبلشمنٹ علیمہ خان پہ؟ جی میں آپ کو بتاتا ہوں, محترمہ علیمہ خانم پہ کافی عرصے سے مہربان ہیں. جو بشرا بی بی ہیں, اس کے حوالے سے بہت ساری باتیں, اس سے اختلاف رکھنا, اس کے اگینسٹ اس کو سپورٹ کرنا, یہ سلسلہ جاری تھا. بشرا بی بی جب سے گئی ہے اندر, اس کے لیے راستہ صاف ہے. اب انہوں نے کیا کیا, دیکھیں ایک بات میں اور بھی بتا دوں, 1-2 لوگوں کو جو ہیں, جو لونڈے لپاڑے ہیں, وہ بھی اسی کے توسط سے باہر گئے ہیں. اور ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں, یہ جنرل بات کیوں کر رہے ہیں, کھل کے بات کر رہے ہیں. میں آپ کو کھل کے بتا رہا ہوں نا. پھر 9 مئی کو جو احسان نیازی صاحب جو ہیں, خان کے بھانجے, دوسری بہن کے بیٹے, وہ جہاں کور کمانڈر ہاؤس میں نظر آ رہے ہیں مبینہ طور پہ, اور جو شلوار دکھائی جا رہی ہے, وہ شلوار پکڑوانے والا اس کے دائیں سائڈ پہ اس کا بیٹا کھڑا ہے, علیمہ خان کا. جی شیرشاہ. اچھا. اور شیرشاہ کھڑا ہے. شیرشاہ پھر مئی میں ہی محترمہ نے جو ہے اپنے تعلقات بروئے کار لاتے ہوئے اور یو کے بھجوا دیا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایک منٹ, یو کے بھجوا دیا, دوسرا بیٹا بھی بھجوا دیا, پھر 2 سال کے بعد واپس آئے, ابھی تک نہ بیل کرائی ہیں, ناتی پھر رہے ہیں. تو لہٰذا اس کی صرف کوئی وضاحت دے دے مجھے, یہ کس طرح ممکن ہے؟ ہم تو جیلوں میں ہمیں ڈالا جاتا ہے, ہر ایف آئی آر میں ہم نے ضمانت سے کرائی ہے. آج تک یہ کبھی گرفتار ہوئی؟ رتی بر نقصان ہوا ہے. گرفتار ہوئی ہیں. ہاں, وہ جو گرفتاری تھی وہ فرمائشی گرفتاری تھی,
मोहतरमा जो हैं बेसिकली प्रोजेक्ट हैं एस्टेब्लिशमेंट का, उनका ये ख्याल है कि अगर खुदा न ख्वास्ता कहीं क़यादत को टेक ओवर हुआ तो ये फिर ठीक है। आपने कहा मोहतरमा एस्टेब्लिशमेंट का प्रोजेक्ट है, मोहतरमा कह रही हैं आप एस्टेब्लिशमेंट का प्रोजेक्ट है। एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो देखते हैं असल में एस्टेब्लिशमेंट का प्रोजेक्ट है क्या। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। आप बता रहे थे कि अलीमा खान एस्टेब्लिशमेंट का प्रोजेक्ट है, वो आप पे इल्ज़ाम लगा रही हैं ये, और उन्होंने साथ यही कहा कि आपका तो ज़हनी तवाज़ुन ही ठीक नहीं है। आज उन्होंने ये कहा, आप गालियों की बात कर रहे थे, तो ये इल्ज़ामात जो आप उन पे लगा रहे हैं उनके साथ तो ये हमारा फोरम हाजिर, अगर वो आना चाहें तो मोस्ट वेलकम। आपके पास कोई सबूत है इन तमाम बातों का? जी बिल्कुल, इसका बेटा खड़ा है, वीडियो मौजूद है मेरे पास। उसी जुर्म में शेरशाह की बात कर रहे हैं। शेरशाह आप कह रहे हैं कि एक बहन के बेटे ने दूसरी बहन के बेटे को जेल भिजवा दिया। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि एक बहन का बेटा अभी तक जेल में पड़ा है उस जगह पे मौजूद होने पे, हसन नियाजी। हसन नियाजी, और दूसरा बेटा जो है आजाद फिर रहा है, वो भी उतना ही शरीक है जुर्म है। अगर कोई जुर्म हुआ है तो वहां कोर कमांडर के घर पे जाना, वो शलवार लटकाना या लहराना, ये जुर्म था ना। हाँ। तो ये हजरत उधर मौजूद है ना, इसकी कोई वजाहत दे, एक माइन्यूट वजाहत दे दें, क्यों कर ये मुमकिन वो है? गिरफ्तार भी नहीं हुए, उन आज पर अभी फिर केस रहा है। भी नहीं हुआ। केस में नामजद है, मफरूर हुआ, अब मफरूर होने के बावजूद फिर रहा है पाकिस्तान में फिर रहा है। वो अच्छा, वापस आया 2 साल के बाद। ये तो इसका इल्जाम तो जाहिर आपने अलीमा खान पे लगाया, वो भी बता सकती हैं। सिर्फ कि इसकी आप- वजाहत दे दें, कहीं पर कोई साफी से पूछ लें कि आपका बेटा क्यों कर आजाद फिर रहा है। हफीजुल अनियाजी साहब, इनसे आप पूछ लें कि आपका बेटा जो है जिस जुर्म में आज भी पाबंद सलासल हैं, आपकी साली का बेटा जो है वो उसी जुर्म में आजाद फिर रहा है। ठीक। ये मतलब है कोई शफकत ही हो सकती है ना। ठीक है, मैं अलीमा खान साहिबा से ये कहूँगा कि अगर वो इस पर कोई वजाहत देना चाहें कि शेर अफजल मरवत साहब के बकौल आपका बेटा शेर शाह उसी जुर्म में, उनका नाम भी FIR में था, लेकिन हसन नियाजी को सज़ा हो गई है, आपके बेटे शेर शाह को नहीं हुई, उनको गिरफ्तार भी नहीं किया गया और वो मफरूर होने के बावजूद पाकिस्तान में मौजूद है। इसकी वजह यह है कि उन पर शफकत का और मेहरबानी का हाथ है। मरवत साहब ये बताइएगा, आपने अभी जिक्र किया कि हम जब सोशल मीडिया देखते हैं तो उसमें लगता है कि अलीमा खान की जो ज़ुबान की जो बात की आपने, और आपने कहा गंदी ज़ुबान उन्होंने इस्तेमाल किया, वही ज़ुबान हम सोशल मीडिया पे भी देखते हैं। तो ये क्या कल्चर, क्या ये PTI का ये गंदी ज़ुबान इस्तेमाल करना, इल्ज़ाम लगाना, हर एक पे हर किस्म का इल्ज़ाम लगा देना बगैर किसी कॉन्सिक्वेंसेस के, कल्चर ही आप लोगों ने तब्दील कर दिया, क्यों ऐसे? देखिए, ये जो ज़बान है ना, गालम गलोच, औरत खातून हो, 80 साल के करीब उम्र हो, ऐसी ज़ुबान आप एक्सपेक्ट करते हैं? वो काश वो वीडियो आप चला देते ताकि पाकिस्तानियों को पता चल जाता कि यही वो ज़बान है। आज जुनैद अकबर खान पार्लिमानी कमेटी में कह रहे कि मुझे मोहतरमा ने फ़ोन किया और कहा, यानी तमाम एमिनेज मौजूद हैं, कि जी मैं आपकी और वर्कर की तलाक कराऊंगी। ये कौन सी लैंग्वेज है? किस जुनैद अकबर को कहा? जुनैद किसी को छोड़ा ही नहीं है। आमिर डोगर की जो क्लास ली हैं, कोई आप किसी भी लीडर का नाम बता दें। अच्छा। और लोग जो हैं, खान ने, हम सब ने 12 शिकायतें की कि इस रवैये की, तो खान ने कहा इसको ब्लॉक कर दे। और खान ने उस दिन, आज से चलना है हम कबल लोग, उन्होंने मीडिया को कहा कि अगर आप ये बात पहले भी कह चुके, खान ने कहा इनको ब्लॉक कर दें, और फिर भी ये नहीं ब्लॉक हो रही, वर्कर्स को उन्होंने कहा मैं लीडरशिप से तलाक दिलवा दूंगी, वर्कर्स इनके पीछे नहीं निकलते, तो आप, और फिर भी इतनी इनके पास ताकत है, तो ज़हनी तवाज़ुन उनका। बात ये है वर्कर्स के जहन में। अब मैं जो बोलता हूँ, आपके प्रोग्राम में मैं बोला था तो 3-4 दिन तक मुझे गालियाँ पड़ती रही, और वजह यह है खान की बहन है, ये आगे से कहती है हमारा भाई, कोई दूसरी बात नहीं है, हम फैमिली, आपको पता है फैमिली खान की बीवी और उसके बेटे हैं, बाकी ये उसकी फैमिली का हिस्सा तो नहीं बनती है। दूसरी बात ये है कि पार्टी के अंदर ये बुली करती है, डराती हैं, ब्लैकमेल करती हैं। अब बहुत बड़े बड़े इल्ज़ाम लगा रहे हैं, मैं ब्लैकमेलर हैं वो, ये हमें जाके अदालत में सू कर दे मुझे। अलीमा खान ब्लैकमेलर हैं। ब्लैकमेल ये है ना कि मुझे आदिल राजा की गालम गलोच वाली वीडियो मुझे बेचती थी कि यार ये क्या है, मतलब ये आपके खिलाफ आया है, अब ये आप मुझे हरासा कर रहे हैं ना। और ये एक वीडियो नहीं है, 20वीं वीडियो भिजवाया करती थी। जो लोग इसके नजदीक थे सब जो हैं, क्योंकि सबको पता है कि खान की असली दुश्मन ये है। नहीं तो ये खान को क्यों नहीं पता? मैं देखिए, आप लोग खान के बड़े दीवाने हैं, खान इसको हर बात
پہ آ کے الزام لگا دیتے ہیں عثمان بزدار کا قصور ہے, بشرا بی بی کا قصور ہے, فلانے کا قصور ہے, حلیمہ خان کا قصور. خان کا کوئی قصور نہیں. خان نے کہا ہے نا, خان یہی کہہ سکتا تھا کہ اس کو آپ بلاک کر دیں. پرسوں بھی اس نے کہا ہے کہ سیاست کیوں نہیں کرتے بلاک آپ لوگ پھر, جب خان نے کہہ دیا؟ میں نے تو بلاک کیا ہوا ہے. کیوں نہیں بلاک کیا؟ جنید اکبر نے بلاک کیا ہوا ہے. اب جنید اکبر نے بلاک کیا, تمام لیڈروں نے بلاک کیا ہوا ہے. علی امین گنڈا پر نے کیا. میرا دیکھیے علی امین گنڈاپور کے خلاف یہ کمپین چلواتی ہے. سوشل میڈیا پہ ہر اس لیڈر کا ٹارگٹ دیا جاتا ہے جو اس کے آگے سرنگو نہیں ہوتا ہے, اور پھر سوشل میڈیا بینڈ بجانا شروع کر دیتا ہے. اور علی امین خان, بیرسٹر گور کے خلاف جو زبان استعمال کی آپ کو یاد ہوگی, علی امین کے حوالے سے جو زبان استعمال کی, نعیم حیدر پنجوتا کے حوالے سے جو استعمال کی, یہ خاتون صدر جو ہیں پی ٹی آئی کی خاتون ونگ کی, لیڈیز ونگ کی جو پریزیڈنٹ ہیں, اس کے حوالے سے جو نہیں, وہ عالیہ نہیں, کوئی ایسا شخص مرد خاتون ایسا نہیں ہے. دیکھیں سارا مسئلہ یہ ہے نا, ہم خان کے لیے لگے ہوئے ہیں. آج بھی انہوں نے جو یہ ریزولوشن پہ ہمت کی ہے, ان سب کو پتہ ہے کہ ظلم ہو رہا ہے پارٹی کے ساتھ, ظلم ہو رہا ہے خان کے ساتھ. ایک محدود چند لوگوں کے ہاتھوں میں آپ نے وومن ونگ, آپ نے آئی ایل ایف, آئی ایس ایف اور پارٹی تھما دی ہے. پوری پارٹی ایک سال میں آئی جیک ہو گئی ہے. اور خان کے فرشتوں کو یہ علم نہیں لگنے دیا جا رہا ہے, کیونکہ وہی لوگ جاتے ہیں جو سلمان اکرم راجہ صاحب جو فہرست دیتے ہیں اور جو محترمہ حلیمہ خانم یہ پروو کرتے ہیں. اچھا, لیکن سلمان اکرم راجہ کی اتنی گڈی کیسے چڑھی ہے؟ پہلے یہ بتائیں نا کہ نواز شریف کے وہ وکیل رہے ہیں, نواز شریف کو بھی انہوں نے سزا دلوا دی بڑی کامیابی کے ساتھ, عمران خان کے وکیل رہے ہیں, ان کو بھی سزا دلوا دی, پھر کیسے پارٹی ہائی جیک بھی وہ کر گیا؟ آپ سیاستدان اتنے کمزور ویک ہیں کہ ایک وکیل آیا اور پارٹی پہ قبضہ کر گیا حلیمہ خان کے ذریعے. اس کا قبضہ نہیں ہے, قبضہ ان کا ہے. کس کا؟ محترمہ کا. میں آپ کو ایک بات بتا دوں, آپ نے سلمان اکرم راجہ پہ بھی الزام لگایا. سلمان اکرم راجہ تو اس کا ہرکارہ ہے نا, ہرکارہ ہے اس کی, اور کیا ہے, یہی ان کی سفارش پہ سیکرٹری جنرل بنا دیے گئے. اب میں آپ کو ایک بات عرض کروں, سفارش پہ چل رہی ہے پارٹی, باتیں تو میرٹ کی ہوتی, ساری تقرریاں سفارش پہ ہوتی ہیں, سیٹیں سفارش پہ دی جاتی ہیں, جو جہاں کسی کے پاس پیسہ ہے تو پیسہ چل جاتا ہے. پیسہ جاتا کس کس کے پاس ہے پیسہ؟ میں نے یہ جب سینٹ کی سیٹیں تقسیم ہو رہی تھی, کیا منہ کھلواؤ گے, یقین کریں نا, جو جدھر جہات لگاؤ گے بدبو آپ کو یہ آئے گی. یہی وجہ تھی کہ میری یہ زبان ان لوگوں کو برداشت نہیں ہوتی تھی. نہیں, آپ نے کہا جہاں پہ ہاتھ لگاؤ گے بدبو آئے گی, اتنی بری ہے پی ٹی آئی, تو پھر ریاست مدینہ کیسے بنا؟ جو خان ہیں اس کی ذات میں کبھی انہوں نے مجھے نہ دھتکارا ہے, نہ میرے موقف کے ساتھ انہوں نے. نہیں, خان کی زبان اپنے مخالفین کے لیے وہی ہے جو حلیمہ خان کی آپ بتا رہے ہیں. دیکھیں خان, فرق کوئی نہیں ہے. میں آپ کو الفن کہتا ہوں, خان کی ذات میں میں نے میرٹ کرتے دیکھا ہے, لیکن 2 دن بعد یہ لوگ جا کے اس سے چینج کر. تو پھر کیا میرٹ ہوا؟ پھر کیا میرٹ ہوا؟ کانوں کے کچے ہیں آپ کا مطلب کہنے کا یہ ہے. تو کیا لیڈر ہے جو اس کو کچھ آگے کہے کان میں وہ بدل لے؟ آج میں نے پارلیمانی کمیٹی میں ایک بات کہی, جب انہوں نے بلایا تو میں نے انہیں کہا کہ آپ سب کا فرض نہیں ہے کہ حق کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. آپ دیکھ رہے ہیں پارٹی تباہ ہو رہی ہے اس کڑے وقت میں بھی, اور آپ یقین کریں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ان کی وفاداری خان کے ساتھ ہے, لہٰذا اس کو نو کہا ہوا ہے. آپ کسی بھی پی ٹی آئی کے لیڈر سے پوچھ لیں, بیرسٹر گور سے پوچھ لیں, علی محمد خان سے پوچھ لیں, جنید اکبر خان سے پوچھ لیں, علی امین خان سے پوچھ لیں, آپ نثار جٹ صاحب سے پوچھ لیں, آپ دا ریکارڈ پوچھ لیں. میں تو چونکہ اب انہوں نے نکالا ہوا ہے, مجھے پرواہ نہیں ہے کسی چیز کی. اور یہ آج جب انہوں نے کہا نا مجھے کہ آپ پہ قدغن ہے کہ آپ نے جواب نہیں دینا ہے, میں ایسی پارٹی میں ہونے سے نہ ہونا بہتر ہوں جہاں پہ مجھے گالیاں جو گالی پڑے جواب نہیں. یہ بتائیے گا کہ پارلیمنٹری پارٹی آپ کو واپس لے رہی ہے پی ٹی آئی میں, انہوں نے آج کوئی بات ہوئی ہے اس پہ؟ جی, آج انہوں نے مجھے بلایا تو پتہ چلا کہ اسد قیصر صاحب اور شہریار افریدی صاحب نے یہ ریزولوشن پیش کی تھی, قرارداد, جس پہ ان کو میں نے اپنا موقف دیا. میں نے کہا یہ آپ کے ساتھ میں نے کمپین کی ہے, آپ کی وکالت کی ہے, اب مجھے میری غلطی تو بتا دینا. صرف یہ کہ پنڈال سے مرت کے نعرے لگاتے ہیں ورکر, یہ میری غلطی ہے, مجھے کیا علم تھا. لوگ مجھے پہچان جائیں گے, لوگوں کے دلوں میں کوئی جگہ بنے گی. تو یہ اس کی فائنل اپروول خان صاحب نے دینی ہے؟ دیکھیں اپروول دے یا نہ دے, آج میں نے ان کو کہا بھی, میں نے کہا مجھے کسی پارٹی کی ضرورت نہیں ہے. مجھ جیسا آدمی جو ہیں پی ٹی آئی کو درکار ہیں. 5 اگست یہ پہلا احتجاج تھا جب میں ان کے ساتھ نہیں تھا. لاکھوں لوگ میں نے پاکستان میں نکالے ہیں, اور آج بھی میں کہتا ہوں پی ٹی آئی کا ورکر مجھ پہ اعتماد رکھتا ہے, پاکستانی جو ہیں میرے ساتھ نکلنا چاہتے ہیں. اچھا, آخر میں یہ بتا دیں کیا حلیمہ خان آپ کو پارٹی میں واپس آنے دیں گی؟
میرا خیال ہے علیمہ خان کے سامنے سیاست میں کوئی اوقات نہیں ہے. خان نے تو خود اس کو آنے سے منع کیا ہوا ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں منع کرنے کے بعد ہیں تو صحیح نا موجود ریالٹی. آپ کو میں بتا دوں, خان نے خود بارہا کہا ہے کہ اس کا سیاست سے, خان کو پتہ ہے کہ آپ خان اپنے کہے ہوئے الفاظ پہ فیصلہ. میں آپ کو عرض کر دوں کہ خان کو جس دن ان عقائد کا علم ہوا تو خان اس کو قریب نہیں آنے. تو لا علمی ہے خان کی, بالکل لا علمی. ساری کنٹرولڈ انفارمیشن جاتی ہیں, چغلیاں جھوٹ پر مبنی فیڈ بیک خان کو دیا جاتا ہے, اور اسی چیز نے پارٹی کا بٹا. لیڈر آف دی اپوزیشن, مختصر لیڈر آف دی اپوزیشن میں 3 گروپس بنے ہوئے ہیں. آپ محمود اچکزئی کو سپورٹ کرتے ہیں, اسد کیسر کو یا وریث غور کو؟ میرا خیال ہے کوئی گروپ نہیں بنا ہے. وہی کس کو ہونا چاہیے؟ محمود اچکزئی کو ہونا چاہیے. وہ بحال ہو جائے گا. محمود اچکزئی کو ہونا چاہیے. نہیں, میں یہ کہتا ہوں چلیں فرض کریں بحال ہوتا نہیں, ویسے اگر کوئی فیصلہ ہی نہیں ہے, بحال ہوگا. اگر نہیں ہوئے تو محمود اچکزئی کو آپ سپورٹ کریں گے؟ نہیں, میں تو دیکھیں فیصلہ وہ ہوگا جو خان کرے گا, تو لہٰذا میں کوئی تفریق تو کر نہیں سکتا ہوں. اگر میری ذاتی پسند ہوگی اور خان وہ فیصلہ کرے گا جو لا علمی میں ہوگا, اگر خان صاحب میری رائے لے گے تو میں اسد کیسر صاحب کو سپورٹ کروں گا. ٹھیک, بہت مہربانی ہم سے بات کرنے کا. وقت بریک کا, بریک کے بعد آئیں گے تو آج کا ہاٹ ایشو. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. وقت ہوا ہمارا آج کے ہاٹ ایشو کا, جیو اکنامکس. جو پہلے جیو پالیٹکس تھی, اب لگتا ہے جیو اکنامکس بن گئی ہے, اور بھارت کے پاس آپشن کیا ہیں. اس لیے ہم بات کر رہے ہیں کہ امریکہ نے 51% ٹیرف انڈیا پہ امپوز کیا ہے, 50% ٹیرف اور 1% وہ پینلٹی جو رشین آئل خریدنے اور بیچنے پر انڈیا پہ لگائی گئی ہے. اور آج ہی بلومبرگ کی خبر آئی ہے جس کے مطابق یہ انڈیا اور امریکہ کے درمیان اختلافات تب شروع ہوئے جب مودی اور ٹرمپ کی ایک ٹیلی فونک کال ہوئی جون میں, پاک بھارت جنگ کے فوراً بعد, اور جب دعوت دی گئی مودی کو واشنگٹن کے دورے کی, وہاں پہ مودی کو یہ خطرہ تھا کہ ان کی فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات کروا دی جائے گی, اس لیے انہوں نے اس دورے سے انکار کیا, جس کے بعد ٹرمپ نے اسکرو ٹائٹ کرنا شروع کیا. لیکن کیا یہی اصل بات ہے؟ اور اس کے جواب میں انڈیا کیا کر رہا ہے کہ وہ روس کے قریب جا رہا ہے, برازیل کے قریب جا رہا ہے, وہ برکس میں اپنا کھویا ہوا رول دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. مودی کے ٹویٹ سے یہی لگتا ہے. ہمیں جوائن کیا میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب نے, ان سے بات کریں گے کہ اس بدلتے انوائرمنٹ میں جب ہم دوسری جنگ کی بات سنتے ہیں انڈیا کے ساتھ, وہ کیا ممکن ہے؟ جنرل صاحب, جو حالات ہیں اس وقت, کیا انڈیا اب بھی پاکستان کے ساتھ مزید ایڈونچر جاری رکھ سکتا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابصار صاحب تھینک یو ویری مچ فار دی انوائٹ. بالکل رکھ سکتا ہے جی. لیٹ اس بگین ود دس. ایک تو جنگ تو جاری ہے. میں ایک سوال, ضمنی سوال پوچھ رہا ہوں, آپ نے کہا بالکل رکھ سکتا ہے. امریکہ کی ہلا شیری پہ, ویسٹ کی ہلا شیری پہ انڈیا ہم پہ چڑھ دوڑا, اس وقت وہ چین کے خلاف اس کو کھڑا کر رہے تھے, مئی تک کی یہ سچویشن تھی. اس کے بعد مار پڑی, دنیا کو پتہ چل گیا یہ کیا چیز ہے, تو انہوں نے ہاتھ کھینچ لیا. اب وہ روس کے قریب ہونے کی کوشش کر رہا ہے, چین کے بھی قریب ہونے کی کوشش کر رہا ہے, RIC برکس. جی, تو کیا وہ سب کو ناراض کر, اب روس اور چین کو ناراض کر کے پاکستان پہ حملہ کرے گا؟ دیکھیے امریکہ اور یورپ تو ساتھ نہیں ہے. جی بالکل. اب ساتھ ساتھ دیکھیں, اللہ کے ہر کام میں بڑی بہتری ہوتی ہے. یہ جو اس وقت ریجنل اور انٹرنیشنل انوائرمنٹ بنی ہے, خاص طور پہ انڈیا پاکستان کانٹیکسٹ میں, اور خاص طور پہ انڈین کانٹیکسٹ میں, یہ ان کا اپنا ہی کھودا ہوا کنواں ہے جس میں وہ اور روزانہ اس کو اور ڈیپ کرتے جا رہے ہیں, ہر روز اس کو اور ڈیپ کرتے جا رہے ہیں. امریکہ پہلے ان سے ناراض ہے, غصے میں ہے کہ ہم نے اتنا انویسٹ کیا اس کے اوپر, ہم نے اس کو علاقے کا بڑا چودھری بنا کر بھیجا تھا, اور اتنا ہیوبرس. پھر انڈیا نے اسی چیز سے جنم لیا کہ دنیا تو ہماری ہر طرف دیکھ رہی ہے, اور اس کو ایسے لگتا تھا کہ دنیا کا ہر ملک میری جیب میں ہے, جب میں جس کو چاہوں گا استعمال کر لوں گا. اور اب ایک جیو اکنامکس کی آپ پہلے بات کر رہے تھے کہ اس کی جو پرسوٹ ہے ٹرمپ کی, وہ اکانومی ڈریون ہے, اس کو وہ کر رہے تھے. اور ساتھ ساتھ اب ان کو انوائے کر رہے ہیں. ڈوول کا رشیا میں ہونا, اب ڈوول کا آج پوٹن سے ملنا, یہ چیز انڈیکیٹ کر رہی ہے کہ ٹرمپ کو وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے, ہم تو اپنے پارٹنرز کے ساتھ پھر کھڑے ہیں, اگر آپ کو ہمیں اس حالت میں پسند نہیں ہے تو ہم آگے بڑھیں گے. لیکن دس ول کیپ انوائنگ ٹرمپ, اور یہ اور چیزیں خراب ہوں گی ان کے لیے, انڈیا کے لیے, بٹ دس از دیئر اون چوائس. پھر آپ موریلٹی کی بات کرتے ہیں, لانگ ٹرم اسٹریٹجک پلاننگ, دوستی کی بات کرتے ہیں, الائنسز کی بات کرتے ہیں, دیٹ از نو مور دیئر. اور انڈیا کا یہ جو نیگیٹو چہرہ ہے نا جی, یہ ان کو بالکل کلیئر اب نظر آ گیا کہ یہ جب بھی اس کے اوپر مشکل وقت آئے گا, یہ آپ کے دشمنوں کے پاس پہنچ جائے گا. یہ ویسٹ کو نظر آیا. ٹھیک, میرا سوال یہ ہے کہ روس اور چین تو 2 in 1 ہے نا, وہ تو اکٹھے ہیں. کیا انڈیا جب اس بلاک کا حصہ بننا چاہ رہا ہے روس اور چین کے, اس میں وہ چین کو ناراض کر کے پاکستان پہ دوبارہ حملہ کر سکتا ہے؟ میرا تو سوال یہ ہے.
मेरी assumption है, ये मेरा तजिया है कि इंडिया के पास ऑप्शन कम हो गया है, विंडो कम हो गई है, स्पेस कम हो गई है पाकिस्तान पे दूसरा हमला करने की इस जियो पॉलिटिकल जियो इकोनॉमिक्स बदलती सूरत हाल में। क्या ये दुरुस्त तजिया होगा कि नहीं? देखिए, टेम्परेरी में हो सकता है, मिलिटरीली तो मैं तो आपके प्रोग्राम पहले भी एक दफा क्या कि मिलिटरीली इंडिया इस वक्त पोजीशन में नहीं है कि पाकिस्तान के ऊपर हमला करे, जब तक वो अपने जो गैप्स उसने ऑब्जर्व किया और या जो पैसा भी ला रहा है टू कवर दोज पॉलिटिकली डिप्लोमेटिकली, जब तक वो, लेकिन कहने का मकसद ये कि आप दूसरी साइड पे देखें कि इंडिया की जो हिंदुत्व बेस्ड मिलिट्री की डॉक्ट्रिनाइजेशन, अभी जो बुक आज देख लें उसकी जो जनरल चौहान ने लिखी है, वो क्या कह रही है? वो हिंदुत्व के बेस्ड माइंडसेट की बात कर रही है कि जी इंडियन मिलिट्री मशीन को बेस कर दिया जाए, जो हिंदुत्व की फाइटिंग है उनकी आइडियोलॉजी के ऊपर बेस करके उनकी फाइटिंग करना चाह रहा है। उसने जो अभी नई बुक, अच्छा इसको बुक मत समझे, इसको आप एक उनका डॉक्ट्रीन समझे या उनका एक स्ट्रेटजी समझे। तो वो जब हिंदुत्व की जब एप्लीकेशन करेगा तो देयर द वॉर उसका फिर एक प्रोमिनेंट केस बन जाता है कि जी वो बिल्कुल करेगा। फिर इतनी बड़ी एम्बैरेसमेंट जो संदूर में उसको हुई, उसकी वो खिफत मिटाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। मैं समझ गया हूं बात आपकी। आप कह रहे हैं कि पॉलिटिकल प्रेशर की वजह से और पॉलिटिकल उसकी जो है मसाइल उसकी वजह से पाकिस्तान पे हमला करेगा, लेकिन इकोनॉमी जब उनकी तबाह हो रही है, जब टैरिफ लग गया है, उनकी इंपोर्ट्स कम हो जाएंगी, मजीद भी ट्रंप कह रहा आएगा, तो उसमें वो रशिया और चाइना के ब्लॉक में घुसने की दोबारा कोशिश कर रहा है। एक वेस्ट को नाराज करके क्या वो रूस और चीन को भी नाराज कर लेगा पाकिस्तान पे हमला? चीन तो नहीं चाहेगा ना जी, कभी भी इंडिया पाकिस्तान पे हमला करे। देखिए, तो फिर अगर उसने उस ब्लॉक में जाना है इंडिया ने, तो कुछ तो गिवन होगा ना, या सोलो फ्लाइट लेगा। अच्छा, फिर दुनिया में अकेला रह जाएगा। अच्छा देखिए इब्सार साहब, बात इस तरह है कि इंडिया ने अभी पिछले दिनों भी जो ब्लॉक पॉलिटिक्स है ना, इन्होंने इजहार करने की या इसको रिवाइव करने की पूरी कोशिश की, जिस तरफ अभी आप भी इशारा कर रहे हैं। वो पाकिस्तान, इंडिया ने, चीन नहीं करना चाह रहा ना। नहीं, चीन स्ट्रेटेजी उनके लिहाज से इतनी डीप है जी। चाइना एक सुराख से 2 दफा नहीं डसा जाता। दे आर अनलाइक अदर कंट्रीज। वो बहुत अच्छी तरह इंडिया के नेचर को, इनके कैरेक्टर को और मोदी की एप्लीकेशन को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। चाइना इनके साथ इकोनॉमिक फील्ड्स में मुकम्मल जाएगा, बट चाइना विल नेवर लाइक, क्योंकि इंडिया को पता है, चाइना को पता है कि इंडिया लेट से के स्कोर बराबर करता है या पाकिस्तान को रिड्यूस भी कर लेता, अल्लाह ना करे और होगा भी नहीं ऐसा, रिड्यूस भी कर लेता है, तो उसके बाद व्हाट नेक्स्ट? इसने रुकना तो है नहीं, तो नेक्स्ट इज चाइना। तो चाइना कभी भी नहीं चाहेगा। फिर चाइना के जितने इकोनॉमिक मेन स्ट्रीम उसके जो प्रोजेक्ट्स हैं वो दोज आर थ्रू पाकिस्तान, ईरान और ये उस रीजन से वो आगे जा रहे हैं। फिर पाकिस्तान के जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है चाइना के साथ, वो परमानेंट इन नेचर है, अच्छा अश्योर्ड है। इंडिया की सपोर्ट कभी अश्योर्ड नहीं हो सकती, और इंडिया ने खुद प्रूव कर दिया। अभी देखिए ना, अमेरिका से जरा सा नाराज हुआ है तो फौरन उसके दुश्मनों के पास भाग गया। तो कल चाइना और रशिया के साथ भी ये करेगा। ये तो उसकी कह लेंगे उसकी शिस्त में एक चीज शामिल है। दिस इज देयर इन दी वेरी कैरेक्टर ऑफ इंडिया कि वो जब भी आपको बिट्रे करने की वो पूरी सलाहियत रखता है, और चाइना इज वेरी कीनली। ठीक है, मैं आपकी इस हद तक मुत्तफिक हूं कि पाकिस्तान को तैयार रहना चाहिए हर वक्त कि कभी भी मिस एडवेंचर इंडिया कर सकता है। लेकिन एक और मेरे ज़हन में सवाल आया, क्या ये मुमकिन है कि जब इंडिया को अब वेस्ट से तो कुछ नहीं मिल रहा और रूस और चीन के ब्लॉक में जाने की कोशिश कर रहा है, तो चीन उसमें कोई रोल प्ले करने की कोशिश करे पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान निगोशिएट कोई चीज़ करवाने की? क्योंकि चीन ने रिसेंटली दुनिया में पीस के लिए बहुत बड़ा काम किया है, ईरान और सऊदी अरब के दरमियान, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान। तो क्या ऐसे मुमकिनात हैं? जी बिल्कुल है। उसकी वजह यह है कि स्टेबिलिटी, देखिए हर कंट्री अपने इंटरेस्ट के लिए काम करती है, चाहे वो चाइना हो, कोई भी हो। ठीक, चाइनीज इंटरेस्ट लाइज इन द स्टेबल रीजन, क्योंकि उसके इकोनॉमिक परसूट्स यहाँ पे होने। ठीक है। फिर चाइना तो देखे ना पूरी कोशिश, अफगानिस्तान को भी स्टेबलाइज करना चाहता है, उसमें इन्वेस्टमेंट है उसकी। वो इंडिया पाकिस्तान को भी स्टेबलाइज करेगा, क्योंकि इकोनॉमिक परसूट्स, जब तक इकोनॉमिकली बीट नहीं करेगा चाइना अमेरिका को, तो वो उसकी जो वो है ना मल्टीपोलैरिटी की तरफ हम जा ही नहीं सकते। तो उससे इकोनॉमिकली उसको बीट कर रहे हैं। फॉर इकोनॉमिक परसूट ऑफ चाइना दे नीड स्टेबिलिटी, और उसके लिए एक रोल अदा कर सकते हैं। अब चाइना, इंडिया उसको कैसे लेता है, उसमें अपना हिस्सा डालता है कि नहीं डालता? पाकिस्तान वुड लाइक स्टेबिलिटी, उसकी रिक्वायरमेंट है। आखिर में सिर्फ ये बता दें कि जनाब आसिम मुनीर अमेरिका गए हैं, तो अमेरिका हम पे बड़ा मेहरबान है। पिछले 80 साल की हिस्ट्री में क्या हमें थोड़ा सा एहतियात करनी चाहिए कि अमेरिका के वादों पे कितना एतबार करना चाहिए? हमें तो जी एहतियात हर एक से करनी चाहिए, और ठीक है पास्ट में वी हैव अ हिस्ट्री, बट अगेन अफसार साहब आई वुड से कि आप भी अपनी सुपीरियर, आप अपने नेसेसरी सेफ गार्ड ले लें, वो ले लें।
ضروری وہ ہے تو نا؟ ہر ایک سے لینے، چاہے ضروری آپ ہے نا؟ چائنا سے دوستی ہو، جتنا ہاں، ڈیپ بالکل، آپ کا پارٹنر بالکل ہو، صحیح ہے۔ یو ہیو ٹو ٹیک دا نیسیسری سیف گارڈ، جو پرائم انٹرسٹ ہے نیشنل انٹرسٹ کی آپ نے Yes، بات کی ہے۔ لیکن آپ کو کوئی یہ دقت اگر بڑی طاقتوں کے سٹیکس پاکستان میں کریٹ ہوتے ہیں اور وہ پازیٹیو ہے اور آپ نے نیسیسری سیف گارڈ لیا، تو وائی ناٹ؟ پاکستان وہ لک ایسٹ لک ویسٹ بلاک پالیٹکس میں جانا، وی ہیو ٹو لک آل اراؤنڈ۔ تو جو بھی ونڈو آف اپرچونٹی ملتی ہے، ہم نے دیکھیں جب تک ہم مضبوط پاکستان اور مضبوط پاکستان کی مضبوط ملٹری نہیں ہوگی، یہ جو سیفرنائزڈ ہندوتوا کا مائنڈ سیٹ ہے، آپ اس کا مقابلہ یہ کشمیر وشمیر آپ کبھی حاصل نہیں کر سکتے۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ جنرل زاہد محمود صاحب ہم سے بات کرنے کا۔ نیسیسری سیف گارڈز ضرور لیں نیشنل انٹرسٹ کے لیے۔ ایک چھوٹا سا بریک کے بعد آئیں گے آج کا ہمارا ایڈیٹوریل، اور وقت ہمارے آج کے ایڈیٹوریل کا غزہ کا مستقبل اور اسلامی دنیا کی ذمہ داری ہے۔ ہم نے ابھی خبر آئی ہے جو کہ اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ نے نیتن یاہو کے غزہ شہر پر مکمل قبضے کے منصوبے کی منظوری دے دی ہے، لیکن یہ اتنا بڑا فیصلہ ہے کہ اس کے لیے اسرائیل کی پوری کابینہ سے منظوری لیا جانا ضروری ہے، جو اتوار کو جس کی میٹنگ اتوار کو ہوگی، اور اس میں جو یہ منصوبہ سامنے آیا اس کا پوری دنیا سے اس کی مخالفت کی جا رہی ہے، اسرائیل کے اندر سے بھی مخالفت کی جا رہی ہے، اور اس منصوبے کے تحت زمینی فوج تقریباً غزہ کے 25% حصے میں داخل ہو جائیں گی، اور اس میں اس کے مطابق اس آپریشن سے 10 لاکھ فلسطینیوں کو جبری طور پر جنوبی غزہ منتقل کیا جائے گا، وہ علاقہ خالی کروا لیا جائے گا، اس کو کالونی بنایا جائے گا، اور وہاں پہ ظاہر ہے پھر اپنی ان کے یہودیوں کے گھر بنائے جائیں گے، اور فلسطینی آبادی کا 90% جنگ کے دوران پہلے ہی ایک بار نقل مکانی پر مجبور ہو چکا ہے، اور اس کی غزہ شہر کو خالی کرانے کی آخری تاریخ 7 اکتوبر رکھی گئی ہے۔ جو ابھی تک جتنا ظلم کیا ہے اسرائیل نے، مجموعی طور پر 61,000 سے زائد لوگ شہید ہو چکے ہیں، ہزاروں ملبے تلے دفن ہیں، اور اس سے مزید قتل و غارت کا خطرہ ہے، اور اس پہ اسرائیلی اپوزیشن لیڈر اس نے بھی اس فیصلے کو تباہی قرار دیا ہے، اور سابق وزیر دفاع اسرائیل کے، سابق وزیر خزانہ، ان سب نے اس کو ناکامی قرار دیا اسرائیل کے، اور کہا ہے کہ نیتن یاہو اقتدار پہ اپنا قبضہ جاری رکھنے کے لیے یہ کام کر رہا ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے آج ایک بیان جاری کیا اسرائیلی کابینہ کے اس فیصلے پر، سخت تنقید کی ہے، ڈسمس کیا ہے اس کو، اور کہا ہے کہ غیر قانونی غزہ شہر کا غیر قانونی کنٹرول حاصل کرنے کے منصوبے فلسطین کے عوام کے خلاف پہلے سے باکن جنگ میں مزید تباہی لائیں گے، اور یہ توسیع پہلے سے موجود انسانی بحران کو مزید گہرا کرے گی۔ یہی بات سعودی عرب نے بھی کی ہے، برطانیہ نے بھی اپوز کیا، جرمنی، آسٹریلیا، اور یہاں تک کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی اس منصوبے کو اپوز کیا، لیکن اس سے زیادہ بات کرنی پڑے گی۔ تمام اسلامی ممالک کو ایک جوائنٹ ایک سٹانس لینا پڑے گا اس کے خلاف، ورنہ جو اسرائیل کا ظلم ہے فلسطینیوں کے خلاف، جو جینوسائیڈ جاری ہے، وہ جاری رہے گی، اور اس گناہ کا جو بوجھ ہے وہ تمام مسلم دنیا کے ضمیر پر ہمیشہ رہے گا۔ گڈ نائٹ۔